अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पैराडाइज लॉस्ट बुक 1 की लाइन 27 से 49 हम उर्दू में ट्रांसलेट करेंगे और इसका कॉन्टेक्स्ट समझेंगे। मिल्टन शायरी की देवी से इल्तिजा करता है कि ए मुक़द्दस रूह, मुझे बताओ कि किस तरह इंसान को किस गलती की वजह से जन्नत से निकाला गया और शैतान को किस वजह से सज़ा दी गई और शैतान के खुदा के ख़िलाफ़ क्या इरादे थे। गार्डन ऑफ ईडन में जब खुदा ने आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाकर वहाँ पर भेज दिया तो एडम और ईव खुदा के बहुत ही चहेती मखलूक थी। शैतान अपना बदला लेना चाहता था, उसे पता था कि ये खुदा की बहुत ही चहेती मखलूक है, तो इसको किसी न किसी तरह की किसी बहकावे के साथ इनको किसी तरह उकसाया जाए ताकि ये खुदा के हुक्म की हुक्म अदूली करे। खुदा का हुक्म यह था कि गार्डन ऑफ ईडन में हर किस्म की आसाइशें उनको मैसर हैं और वो जो चाहे वो कर सकते हैं सिवाय एक दरख्त के फल खाने के। बाइबल के मुताबिक वो फल सेब या अंजीर का था। उस फल को उस फल के दरख्त को फॉरबिडन ट्री कहा जाता है। तो एक दिन शैतान एक सांप के रूप में गार्डन ऑफ ईडन में दाखिल होता है और ईव को बहकाता है कि वो इस फल को खाए। तो ईव उसके बहकावे में आ जाती है, जिसकी वजह से फिर एडम को भी बाद में वो फल खाना पड़ता है, क्योंकि एडम ईव के बगैर अकेला नहीं रह सकता था। इसलिए फिर वो दोनों मॉर्टल हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने फॉरबिडन ट्री का मॉर्टल फ्रूट खा लिया था। अब उनको जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर भेजा जाना था। इस तरह शैतान कोशिश करता है कि वो इंसानों को उकसा कर अल्लाह ताला की गॉड की बेहतरीन खूबसूरत चहेती मखलूक को गार्डन ऑफ ईडन से निकाले ताकि वो ज़मीन पर आए और फिर उनको बहकाए। और इस तरह वो चाहता है कि वो जहन्नम के अंदर अपनी एक आर्मी तैयार करे, जिससे वो खुदा के ख़िलाफ़ अलान बगावत करेगा और लड़ाई करेगा। तो लाइंस को स्टार्ट करते हैं। से फर्स्ट फॉर हेवंस हाइड्स नथिंग फ्रॉम दाई व्यू। ए मुक़द्दस रूह, ए शायरी की देवी, मिल्टन कहता है, पहले मुझे बताओ क्योंकि ना तो आसमान तुम्हारी नज़र से कुछ छुपा सकता है, नॉर द डीप ट्रैक्ट ऑफ हेल, ना ही जहन्नम की गहराई तुमसे कुछ छुपा सकती है। से फर्स्ट, पहले मुझे बताओ व्हाट काज, कि वो कौन सी वजह थी जिसने मूव्ड आवर ग्रैंड पेरेंट्स इन दैट हैप्पी स्टेट, कि हमारे आबाओ अजदाद को निकाला उस हैप्पी स्टेट से यानी जन्नत से, फेवर्ड ऑफ हेवंस सो हाई, जिन पर खुदा की बहुत ज़्यादा रहमत थी, टू फॉल ऑफ, कि वो अपने रब की नज़रों में गिर गए, फ्रॉम दियर क्रिएटर, अपने रब की नज़रों में गिर गए, अपने खालक की नज़रों में गिर गए, एंड ट्रांसग्रेस हीज़ विल, और उन्होंने उसकी यानी खुदा की हुक्म अदूली की। ट्रांसग्रेस हुक्म अदूली करना या हुक्म की खिलाफ वर्जी करना। फॉर वन रीस्ट्रेंट, उस चीज़ से जिससे उन्हें रोका गया था। लॉर्ड्स ऑफ द वर्ल्ड बिसाइड्स, तो उन्होंने उसके अलावा पूरी कायनात के खालक की हुक्म अदूली की। हु फर्स्ट सेड्यूस्ड देम, किसने उन्हें सबसे पहले उकसाया, सेड्यूस्ड मीन उकसाया, टू दैट फाउल रिवॉल्ट, कि वो बेवकूफ़ाना बगावत करें। वो कौन था? ए शायरी की मुक़द्दस रूह, मुझे पहले बताओ। तो इन लाइन्स में मिल्टन शायरी के मुक़द्दस रूह से कहता है कि मुझे तुम बताओ कि किस तरह इंसान को जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर भेजा गया, क्योंकि तुम से कोई भी चीज़ छुपी हुई नहीं है, तुम हर चीज़ के बारे में अच्छी तरह से जानती हो। द इन्फर्नल सरपेंट, ये जहन्नमी सांप था। इन्फर्नल सरपेंट मीन शैतान, यानी सांप, जहन्नमी सांप, यानी जहन्नमी सांप किसको कहा है? शैतान को कहा कि ये जहन्नमी सांप यानी शैतान था। ही इट वाज, ये वही था, हुज गॉइल, जिसका धोखा, स्टीड अप विद एनवी एंड रिवेंज, जिसके धोखे ने तहरीक हासिल की, स्टीड अप तहरीक हासिल की, हसद यानी एनवी मीन हसद, एंड रिवेंज और इंतकाम से, यानी खुदा के ख़िलाफ़ उसको हसद थी और वो इंतकाम लेना चाहता था। इस वजह से उसके धोखे ने तहरीक हासिल की। डिसीव्ड द मदर ऑफ मैनकाइंड, तो फिर उसने बनी नौ इंसान की माँ को धोखा दिया, यानी हज़रत हवा यानी ईव को उसने धोखा दिया और बहकाया कि वो उस फॉरबिडन ट्री का फ्रूट खाए।
تو اس کو اکسایا کہ وہ یہ کام کرے اور خدا کے حکم کی حکم عدولی کرے. وٹ ٹائم ہیز پرائڈ، جس وقت اس کے یعنی شیطان کے غرور نے ہیڈ کاسٹ ہم آؤٹ فرام ہیون، اس کو یعنی شیطان کو جنت سے باہر نکلوا دیا تھا. ود آل ہیز ہوسٹ آف ریبل اینجلس، اپنے تمام باغی فرشتوں کے گروہ کے ساتھ. ہوسٹ مین گروہ، ایک گروپ، اور ریبل اینجلس باغی فرشتے، یعنی کہ جب شیطان کے ساتھ کچھ اور فرشتے بھی تھے جنہوں نے خدا کے حکم کی حکم عدولی کی تھی، تو اس وجہ سے وہ ان کو خدا نے ان کو جنت سے نکال دیا تھا اور جہنم کی گہرائیوں میں پھینک دیا تھا. تو وہ بدلہ لینا چاہتا تھا، اس لیے اس کو حسد تھی اور وہ انتقام لینا چاہتا تھا. اس لیے اس نے ایو کو بہکایا ایک سرپنٹ کی شکل میں، ایک سانپ کی شکل میں آ کر کہ وہ اس فاربیڈن ٹری کا فروٹ کھائے. by whose aid aspiring to set himself in glory above his peers، جن باغی فرشتوں کی مدد سے اس کی یہ خواہش تھی کہ وہ کائنات کا شہنشاہ بنے اور اپنے تمام ساتھیوں سے زیادہ اوپر، بڑے درجے کا. پیرز مین فرینڈز، ساتھی، اور گلوری مین شہنشاہ بنے، شان و شوکت حاصل کرے. ہی ٹرسٹڈ ٹو ہیو ایکولڈ دا موسٹ ہائی، وہ چاہتا تھا کہ وہ خدا کے برابر ہو. ایکول ہو کس کے؟ موسٹ ہائی. موسٹ ہائی کون ہے یہاں پر؟ گاڈ، اللہ آل مائٹی. تو سیٹن کا سمپل گول یہ ہے کہ وہ گاڈ کے ایکول ہے، وہ ایکول ہو جائے اور گاڈ کو ڈیفیٹ کرے. تو وہ خدا کو شکست دینا چاہتا ہے سیٹن میں. تو یہاں پر ایک گرینڈ تھیم ملٹن نے سیٹ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن کسی کی کیا مجال کہ وہ گاڈ کے برابر ہو جو پوری کائنات کا کریٹر ہے. تو یہاں پر ایک قسم کی تھوڑی سی فولشنیس بھی ہے ملٹن کی، کہ وہ اس طرح کی پوئٹری لکھ رہا ہے کہ وہ سیٹن کو اتنا پاورفل شو کروا رہا ہے کہ وہ گاڈ کے برابر ہونا چاہتا ہے. لیکن گاڈ اومنی پوٹنٹ اور اومنی پریزنٹ ہے، وہ قادر مطلق ہے اور وہ پاورفل ہے، اور سیٹن کی اس کے سامنے کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اف ہی اپوزڈ، اس نے خدا کی مخالفت کی. اینڈ ود ایمبیشیس ایم، اور بڑے پکے ارادے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ. ایمبیشیس ایم، بڑا پکا جذبہ، پکا ارادہ، پکے ارادے کے ساتھ. اگینسٹ دا تھرون، وہ خدا کے تاج کے خلاف کھڑا ہو گیا، خدا کی سلطنت کے خلاف کھڑا ہو گیا. اینڈ مونارکی، اور اس کی بادشاہت کے خلاف کھڑا ہو گیا. آف گاڈ، خدا کی. تو وہ پکے ارادے کے ساتھ خدا کی بادشاہت اور اس کے تاج کے خلاف کھڑا ہو گیا، اس کی شہنشاہیت کو اس نے چیلنج کیا. ریزڈ، اس نے شروع کر دی. امپائس وار، ایک گھٹیا قسم کی لڑائی. ان ہیون، جنت میں. اینڈ بیٹل پراؤڈ، اور وہ غرور کی جنگ تھی، یعنی شیطان نے غرور میں آ کر خدا کے خلاف، اللہ نے بغاوت کر دیا اور خدا کے خلاف جنگ شروع کر دی. ود وین اٹیمپٹ، اور یہ اس کی ایک بیکار کوشش تھی. وین مین بیکار، اٹیمپٹ کوشش تھی. ہم دا آل مائٹی پاور، اسے خدائے تعالیٰ نے، طاقتور خدا کی ذات نے، ہرلڈ، پھینک دیا. ہیڈ لانگ فلیمنگ، سر کے بال جلاتے ہوئے. فرام دا ایتھریل اسکائی، جنت کے آسمان کی بلندیوں سے نیچے پھینک دیا، جہنم میں. ود ہیڈیس روم، اور یہ اس کی قابل نفرت تباہی تھی. ہیڈیس مین قابل نفرت، رون تباہی تھی. اینڈ کمبسشن ڈاؤن، اور اسے نیچے جہنم میں پھینک دیا. کمبسشن مین جلتی ہوئی آگ میں پھینک دیا. ٹو باٹم لیس پرڈیشن، اس لامحدود جہنم میں ہمیشہ کی سزا کے لیے. باٹم لیس، لامحدود، ایسی جہنم جس کی تہہ ہی نہیں ہے، اسے ہیڈ لانگ یعنی سر کے بال نیچے پھینک دیا. پرڈیشن مین ہمیشہ کی سزا دینے کے لیے. دیئر ٹو ڈویل، وہاں اس کی ہمیشہ اس نے وہیں رہنا تھا. ڈویل مین رہائش اختیار کرنا، وہیں رہنا تھا اس جہنم میں ہی اس شیطان نے. ان ایڈامنٹائن چینز، ایڈامنٹائن چینز ایسی مضبوط زنجیروں سے باندھ کر جو نہ ٹوٹنے والی ہوں. ایڈامنٹائن، نہ ٹوٹنے والی زنجیریں. اینڈ پینل فائر، اور اس کے لیے وہ آگ کی سزا مختص کر دی گئی ہمیشہ کے لیے. ہو ڈسٹ، کس کے لیے؟ جس نے جرت کی تھی، ہمت کی تھی، حوصلہ کیا تھا. ڈیفائف، جنگ کرنے کی، شکست دینے کی جرت کی تھی. ڈیفائف مین شکست دینے کی جرت کی تھی. ڈسٹ مین جرت کی تھی. ڈیفائٹ شکست دینے کی. اومنی پوٹنٹ، قادر مطلق کو. ٹو آرمز، لڑائی کر کے. تو خدا نے اس کو
اس کے غرور سمیت جنت سے سر کے بال جہنم کی گہرائیوں میں آگ میں جلنے کے لیے ہمیشہ کے لیے پھینک دیا۔ اومنی پوٹنٹ، قادر مطلق یعنی ہمیشہ رہنے والی ذات۔ تو یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ کس طرح ملٹن تمہید باندھتا ہے کہ وہ شاعری کی دیوی سے التجا کرتا ہے کہ وہ اس کو بتائے کہ کس طرح انسان شیطان کے بہکاوے میں آیا، اور کس طرح شیطان نے ایک سانپ کے روپ دھا کر ایو کو سیڈیوس کیا کہ وہ فوربیڈن ٹری کا فروٹ کھائے، اور اس کے بعد پھر وہ کس طرح خدا کی نفرت کا نشانہ بنا شیطان، اور پھر کس طرح اس کو جہنم کی گہرائیوں میں پھینک دیا گیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں ہم لائن 50 سے آگے سٹارٹ کریں گے۔ لائن 1 سے لے کر 27 تک آپ نے اگر اس کے بارے میں سمجھنا ہے تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں پر آپ کلک کیجئے اور آپ لائن 1 سے لے کر 27 تک آپ وہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اسٹے آلویز بلیسڈ اینڈ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی اس حوالے سے لائنز کی ٹرانسلیشن کے حوالے سے ہے یا کوئی نہیں سمجھ لگ رہی تو آپ کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، اس کو میں ایکسپلین کر دوں گا۔ اللہ حافظ۔